أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زنا سے بچو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے مسلمان کے گروہ، زنا سے بچو، اس میں چھ خرابیاں ہیں، تین دنیا میں اور تین آخرت میں. دنیاوی خرابیاں یہ ہیں کہ چہرے کی رونق چلی جاتی ہے، عمر کم ہو جاتی ہے اور ہمیشہ کے لیے محتاج ہو جاتا ہے، اور آخرت کے اعتبار سے خرابیاں یہ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس پر ناراض ہوتا ہے، برا حساب درپیش ہوتا ہے اور جہنم میں عذاب دیا جائے گا. اللہ ہم سب کو زنا سے بچائے اور ہر اس برے کام سے بچائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.